Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. کہ اللہ تعالیٰ کو سب مسلمان دیکھیں گے, یہ ایک ایسا سوال ہے جو کچھ لوگوں کے ذہن میں ابھرتا ہے. آئیے اس سوال کا جواب ایک حدیث شریف سے آپ کو دیتے ہیں. حضرت ابو رزین جن کا نام لقیط تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کیا ہم سب اپنے رب کو قیامت کے دن انفرادی طور پر دیکھیں گے, یعنی انڈیویجولی دیکھیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ اس کی کیا علامت ہوگی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک انفرادی طور پر چاند کو نہیں دیکھتا. صحابہ نے عرض کیا کیوں نہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ تو اس چاند سے بہت زیادہ عظمت والا ہے. اس روایت کو امام سیوطی نے البدور السافرہ میں روایت کیا ہے, امام احمد نے المسند میں روایت کیا ہے, اور دیگر کتب میں بھی یہ روایت آتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri.